أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيسے ہو تمام بھائی بہن؟ جیسے آپ لوگوں کو پتہ تھا کہ ہمارا آج اسلام آباد میں فائنل فیصلہ ہے اور کافی بھائیوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ درود شریف پڑھیں. اور الحمدللہ یہ آج کا جو دن ہے یہ T20 ہے, T20 کا فائنل ہے, سیمی فائنل بھی اور فائنل بھی ہے. سیمی فائنل یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ ڈیٹ مل جائے, اللہ نہ کرے نا, اس میں ہو جاتا ہے اکثر, یہ جو فیصلہ تاریخ لگ جاتی ہے نا اس میں اکثر ڈیٹ مل جاتی ہے, تو اللہ نہ کرے کہ وہ چیز لگ جائے, تاریخ مل جائے. تو آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے, اطمینان میں رہے, کوئی بھی لولی پپ آپ کو دے گا اس کی باتوں میں مت آئے, فیس بک پر لگائے, اسٹیٹس یا کوئی اور اس طرح چیزیں لگائیں تو وہ چیزیں اگنور کیا کریں. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کو بولے کہ بھائی یہ دیکھو آج ڈیٹ مل گئی ہے, پلان آؤ گے. تو آج کچھ بھی نہیں ہے الحمدللہ, صرف آپ لوگوں کی دعائیں چلتی ہیں. آج میں دیکھتا ہوں کہ کون کتنا دعا کرتا ہے اپنے لیے, ادم بھائی کے لیے, پاکستان پروجیکٹ کے لیے اور یہ 12,000 فیملی کے لیے. تو ایک بہترین دن ہے, ذکر اسباب میں رہے تو انشاءاللہ 12:30-1 بجے کوٹ لگے گا. اور کافی بھائیوں کے میسج آ گئے تھے, کہتے کہ رحمان بھائی آپ کی ویڈیو نہیں آ رہی. تو میں نے کہا چلو میں ویڈیو بناؤں, کیونکہ میسج بہت آتے ہیں نا, ہر بندے کو جواب تو نہیں دے سکتے کیونکہ کورٹ میں ہوتا ہے, کورٹ میں آپ کو پتہ پھر بات نہیں ہو سکتی. تو میرے پیارے بھائیوں, آج کا جو دن ہے وہ بہت بہترین دن ہے اور انشاءاللہ ادم امین کی فتح ہوگی. ہم تو یہی دعا کر رہے ہیں شروع سے کہ آل پاکستان کی فتح ہو جائے. تو میسج بھی زیادہ تر نہ کیا کرے پرسنل میں, کافی لوگ میسج کرتے کہتے ہیں ویڈیو بناؤ چھوٹی سی, تو میں نے کہا چلو ویڈیو بنا دوں. تو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, مختلف درود شریف پڑھے, جو بھی آپ کو آتے ہیں, جو بھی کسی کو جو بھی آتا ہے وہ ذکر اسباب کرے. تو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ آج دو سے پہلے آپ لوگ گڈ نیوز دے دیں. یہ جو مرحلہ ہے نا, یہ دیکھو ہم بالکل فائنل کے اندر پہنچ گئے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, یہ وہ دن نہیں تھے کہ مثال تو تاریخیں ملتی تھی یا ڈیٹ مل جاتا, وہ سسٹم ابھی ختم ہوئے. یہ فیصلہ ہے اور فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. لیکن مثال بطور محفوظ یہ ہو گیا تھا کہ ڈیٹ نہیں ملے گی انشاءاللہ, میرے اللہ نے چاہا. تو انشاءاللہ بہترین پروجیکٹ بھی سٹارٹ کریں گے. آپ کو پتہ ہے براک پراپرٹی, کافی بھائی کہتے ہیں کہ ہم نے بھی رحمان بھائی کیا کہتا ہے آنے وزٹ کرنے, آپ آؤ. تو انشاءاللہ آئیں گے, ویڈیو بنائیں گے براک پراپرٹی میں بھی. اور آدم بھائی نے ایک ہی بات یہ تھا کہ ہر بندے کو اپنا حق ڈیلیور کروں گا, سمجھ آئی. میں بات کروں گا صرف رحمان بھائی کی, ویڈیو تھوڑی سی خیر بڑی ہو جائے گی, کوئی بات نہیں. کوئی بھی سی او اس طرح نہیں ہوتا کہ ہر چیز کو فیس کرے. یہ ویڈیو صرف رحمان بھی دیکھ رہے ہیں, میں کسی کی مخالف بات نہیں کرتا ہوں, لیکن ان کا کچھ ہو نہیں سکتا. جب آپ پتہ ہے کہ 600,000 فیملی ہے, وہ لوگ کہتے ہیں 600,000 فیملی ہیں, 600,000 فیملی میں جب یہ لوگ دھرنا کرتے ہیں کچھ کرتے تو 6 لوگ آتے ہیں ٹوٹل, زیادہ نہیں آتے. ایک اسما میڈم ہوتی ہے, اس کے ساتھ ایک دو بوندے اور ہوتے ہیں. تو الحمدللہ آج دیکھو کورٹ میں میرے آنے سے پہلے 26 بندے پہنچ گئے. یہ ہوتے پیار, یہ ہوتے جذبہ, یہ ہوتے خلوص ادم بھائی کے ساتھ ہے. ادم بھائی ابھی تک نہیں پہنچائے, اب دیکھو ماشاءاللہ کورٹ میں. یہ تو ابھی میں نے کسی کو بتایا بھی نہیں ہے کہ بھائی اتنے لوگ آ رہے ہیں نہیں, حالانکہ میں پورا کورٹ بھی بھر سکتا تھا, لیکن نہیں. یہ پیار محبت ہوتے ہیں, وہ جذبہ, وہ خلوص, وہ محبت آپ لوگ بھی کریں تاکہ الحمدللہ آپ لوگوں کی بھی ہیلپ نکل جائے, اللہ کرے. میں بار بار یہی کیسے بات کر رہا ہوں آپ لوگوں کو کہ اطمینان میں رہے, پیار میں رہے, محبت میں رہے, اس میں آپ لوگ رہو گے تو الحمدللہ آپ لوگوں کی بھی یہ کیس انشاءاللہ ونڈ اپ ہو جائے گی. تمام دوستوں کو بہت شکریہ جن لوگوں نے ہمارے ساتھ دیا تھا, پاکستان پروجیکٹ کے ساتھ دیا تھا اور بھی ساتھ دے رہے. تو یہ پیار ہوتا ہے, یہ محبت ہوتی ہے, یہ جنون ہوتا ہے, سمجھ آئیں. چلو بہت شکریہ, میں بھی ذرا جا رہا ہوں کورٹ کے سیٹ پر, تو انشاءاللہ کیا اپڈیٹس ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, لیکن کوشش ذکر اسباب کے ساتھ انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.